وعلیکم السلام خیریت سر بس میں بتانا تھا میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ادھر سے میں نے کہا تھا کوئی بات ہے میں نے کرنی ہے آپ نے کہا تھا باتیں کریں گے تو میں نے بتانا تھا کہ صرف انفارمیشن دینی تھی آپ کی کہ خان کی طرف سے بڑے مجھے میسج تھے کہ جی ہمارا پیچ اپ کرا رہے ہیں آپ کے ساتھ آج تو اس نے بہت ہی کیے ہیں مجھے میسج ابھی امپاسبل ہے نا